أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے دیکھنے والے ناظرین کو السلام علیکم آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ وادی بر میں ایک ایسا گرم چشمہ ہے یعنی اگر کچا گوش اس چشمے میں ڈال دیا تو 5 منٹ کے اندر یعنی پک جاتا ہے قدرت کا کرشمہ دیکھو کہ وادی بر کے جو کہ رکن نامی ایک جگہ ہے جس کے نیچے یہ چشمہ واقع ہے اگر دیکھنا چاہ رہے ہوں تو اس چشمے کو ضرور آپ لوگ لگائیں اور قدرت کا کرشمہ دیکھیں اگر اللہ چاہے تو جہاں پر بھی اپنا قدرت دکھا دیتا ہے لیکن انسان جو ہے غافل ہوتا ہے لیکن اپنے رب کے نعمتوں کو پھر شکر نہیں کرتا ہے تو دیکھیں یعنی شکر کرنی چاہیے اپنے رب کے ہر نعمتوں کو اور اپنے رب کے کون کون سی نعمتوں کو ہم جھٹلائیں گے یا اللہ ہم سب کو معاف کریں اور اپنی قدرت کی آنکھ ہماری طرف دیکھ کر کے دیکھیں اور خصوصاً میں تمام ناظرین کو یعنی اس جگہ پہ دعوت دے رہا ہوں کہ آپ آ جائیں اور لاسٹ میں ٹوسٹ ایریا ان بلویری پیج کو لائک کریں اور اسی کے ساتھ لیے ہم کو اجازت دے دیں اللہ مہمان خدا آپ سب کو خوش رکھے آباد رکھے اللہ حافظ